मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा YouTube चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन प्रेस करें। ये माह ज़ुल्हज जा रहा है और कल इसकी 18 तारीख़ है, जो कि सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम शहादत है। उस हवाले से हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अस्साबिकून अल-अव्वलून में हैं, उन लोगों में से हैं जो आगाज़ इस्लाम में ईमान कबूल करने वाले हैं। आपने उन लोगों में शमूलियत फरमाई कि जब सिर्फ़ मादूद चंद लोग मुसलमान थे, 4-5 मुसलमान होंगे, आप उस वक्त इस्लाम लाए। और अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जो अस्साबिकून अल-अव्वलून हैं, मुहाजिरीन व अंसार, और जो उनकी पैरवी करने वाले हैं, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी वो अल्लाह से राज़ी। व अअद्द लहुम जन्नातिन तजरी तहतहल अनहार खालिदीन फ़ीहा अबदा, अल्लाह ने उनके लिए जन्नत के बागात तैयार फरमाए हैं जहाँ वो हमेशा रहेंगे। और ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। फिर उसके बाद जैसे ही वो इस्लाम लाते हैं तो थोड़े ही अरसे बाद रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पे अज़ीम एहसान फरमाते हैं, तो उनको अपना दामाद बना लेते हैं। अपनी बेटी सैयदा रुक़ैया बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह उनसे कर देते हैं। और फिर हिजरी सन 62 के अंदर जब हिजरत हुई हबशा की तरफ, तो उसमें उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सालारे काफ़िला थे। 12 आदमी थे सहाबाए किराम जिन्होंने सबसे पहली हिजरत की और तारीख़ इस्लाम के अंदर दीन के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, ईमान को बचाने के लिए हिजरत का सिलसिला शुरू हुआ हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से। आप सबसे पहले अपनी ज़ौजा हज़रत रुक़ैया को साथ लेकर हिजरत के लिए निकले। और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये 12 आदमी बाहर निकले और मक्के वालों की निगाहों से बचते हुए ये साहिल समंदर पे पहुँचे। फिर कश्ती पे बैठ के हबशा की तरफ ये रवाना हो गए। तो क़यामत तक जितनी भी हिजरत होगी दीन के नाम पर, ईमान बचाने के लिए, उन सारे मुहाजिरीन का सवाब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जा रहा है। क्योंकि मन सन्ना फ़िल इस्लाम सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन आमिला बिहा इला यौमिल क़ियामा। जो आदमी किसी नेक काम को शुरू करता है तो आका फरमाते हैं कि उसे अपना भी सवाब और क़यामत तक जितने लोग उसके नक्शे कदम पर चलते हैं उनका भी सवाब उसको मिलता है। तो आप सैयदुल मुहाजिरीन हैं। और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत दिल गिरफ्ता थे इस मौका पर कि जब पहली हिजरत हुई और सरकार की अपनी बेटी साथ में गई तो लख्त जिगर भी चूँकि उनके साथ थी, इसलिए आप के दिल के ऊपर एक बोझ था। तो एक ख़ातून उधर से आई, उससे पूछा कि तुमने देखा है उन लोगों को जाते हुए? तो कहा कि हाँ, मैंने देखा कि खच्चर के ऊपर उस्मान इब्न अफ़्फ़ान ने अपनी बीवी को बिठा रखा था और ख़ुद खच्चर की लगाम को पकड़कर चल रहा था। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि लूत अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहला शख्स जो अल्लाह की राह में हिजरत के लिए निकला है वो उस्मान इब्न अफ़्फ़ान है और उसकी बीवी है। मतलब यह है कि मेरी उम्मत के अंदर सबसे पहला मुहाजिर ये है। तो बिला शक व शुबा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के इस इरशाद के मुताबिक वो सबसे पहले मुहाजिर हैं। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब पता चला कि नबी अलैहिस्सलाम का इरादा हिजरत मदीना शरीफ की तरफ है, हिजरत मदीना का इरादा है, तो वो वापस मक्का आ गए। फिर यहाँ से उन्होंने दूसरी हिजरत की। तो 2 हिजरतों के वो मालिक हैं, साहिबुल हिजरतैन हैं। एक हबशा की तरफ हिजरत की, फिर वापस मक्का आए, फिर यहाँ से फिर
ہجرت کر کے مدینہ طیبہ کی طرف روانہ ہوئے. یہ ان کی شان ہے. اور پھر اس کے بعد جب غزوہ بدر ہوتا ہے تو آپ کی بیوی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا بہت بیمار تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو ان کی تیمارداری کے لیے چھوڑا. وہ جانا چاہتے تھے، اس غزوہ میں شمولیت کرنا چاہتے تھے، مگر آپ نے فرمایا کہ تم اپنی بیوی کی تیمارداری کرو، تمہیں گھر بیٹھے مہاجرین کا ثواب، تمہیں گھر بیٹھے جہاد کا ثواب ہوگا. آپ نے ان کو بدر کے غازیوں میں بھی شامل فرمایا اور بدر کے مال غنیمت کے حاصل کرنے والوں میں بھی شامل فرمایا. غنیمت کا حصہ بھی ان کو عطا فرمایا، لہٰذا وہ اہل بدر میں بھی شامل ہیں. اسی طرح غزوات کے اندر جتنے غزوات ہوئے ان میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پابندی سے شریک ہوئے. احد کے اندر، خندق کے اندر، اسی طرح خیبر کے اندر، تبوک کے اندر، فتح مکہ میں، یعنی جتنے بھی سرکار علیہ السلام کے غزوات ہیں ان کے اندر وہ شامل رہے. اور پھر دیکھیے کہ جب آپ کی زوجہ حضرت رقیہ فوت ہو گئی تو حضرت عثمان رنجیدہ تھے، کبیدہ خاطر تھے کہ میرا رشتہ تھا اللہ کے رسول سے، نبی علیہ السلام سے، وہ ختم ہو گیا. سرکار علیہ السلام نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا نکاح ان سے کر دیا. وہ 1 سال زندہ رہی، پھر اللہ کی قدرت کے ان کا بھی وصال ہو گیا. تو پھر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب میری کوئی اور بیٹی نہیں ہے، اگر میری کوئی اور بیٹی ہوتی تو میں اس کا نکاح تیرے ساتھ کر دیتا. اور بعض روایات میں ہے کہ فرمایا کہ اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی اور یک بعد دیگرے فوت ہوتی تو میں ان سب کا نکاح عثمان کے ساتھ کر دیتا. یہ ہے ان کی شان. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جب پہلی بیوی فوت ہوئی تو حضور نے دوسری بیٹی کا نکاح کر دیا. تو دوسری بیٹی کا نکاح تبھی کیا جا سکتا ہے جب پہلی کو خوش رکھا ہوا ہو، جب پہلی سے صحیح محبت کا رشتہ استوار رکھا ہو. اگر پہلے رشتے ہی سے دکھ پہنچا ہو تو کون باپ ہے جو اپنی دوسری بیٹی اسی بندے کو دینے کے لیے تیار ہو. پھر دوسری بیٹی دے دی، پھر وہ وصال فرما گئی. پھر آقا نے ان کا غم دیکھا تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ان کا غم برداشت نہ کر سکے اور ان کو خوش کرنے کے لیے فرمایا میری 40 بیٹیاں ہوں اور یک کے بعد دیگرے فوت ہوں، میں سب کا تو اس سے نکاح کر دوں. اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ایک اچھا داماد ہونے کا حق ادا کر دیا، بتا دیا کہ ایسا ہوتا ہے داماد. تو یہ ان کی شان ہے. اور پھر جس موقع پر ان کے مال کی ضرورت پڑی، جس موقع پر انہوں نے اپنا مال دل کھول کر پیش کیا، کبھی اس کے اندر آپ نے کوئی کمی نہ چھوڑی. جب مدینہ طیبہ آتے ہیں تو مسجد نبوی کے لیے جگہ چاہیے تھی. ابتدائی جگہ تھوڑی تھی جو تھی وہ تو حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے مال سے خریدی تھی، اور پھر مسجد کا ایک ابتدائی ڈھانچہ تیار ہوا تھا. لیکن جو مسلمان بڑھنے لگے تو مسجد کو وسیع کرنے کے لیے ضرورت تھی مال کی. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ آج کون ہے جو مسجد سے ملحقہ ایک جگہ ہے اس کو خرید کر مسجد کے لیے وقف کر دے اور میرے ساتھ جنت کا سودا کر لے. میرے ساتھ کون جنت کا سودا کرتا ہے، کون اس کو خریدتا ہے، جنت میرے سے بات وہ سودا کرے. تو عثمان غنی نے وہ جگہ خرید کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کر دی، گویا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت کا ایک سودا کر لیا. تو یہ پھر پیر روما جو تھا اس کے خریدنے کا موقع آیا کہ یہودی جو تھے سارے میٹھے پانی ان کے پاس تھے، چند چشمے تھے میٹھے، ان میں سے ایک یہ بھی تھا یہودیوں کے پاس تھا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کون ہے جو اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے اور مجھ سے جنت حاصل کر لے. تو دوسری مرتبہ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے مال دیا اور چشمہ خرید کر مسلمانوں کو وقف کر دیا اور قربان جائیں. فرمایا او یہودیو، تم تو پیسہ دے کر پیسے کے ساتھ پانی دیتے تھے مسلمانوں کو اور مہنگا دیتے تھے تاکہ ان کو پانی نہ ملے. آؤ تمہارے لیے فری ہے، جس طرح مسلمان فری پیتے ہیں تم بھی فری پیو. یہ مسلمانوں کی رواداری اور ان کی دریا دلی ہوتی ہے.
تو یہ دو مقام تھے جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جنت باقاعدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خریدی اور آپ نے عطا فرمائی، میر رومہ کے موقع پر، اور جو میں نے پہلے بیان کیا ہے مسجد نبوی کی توسیع کے موقع پر۔ اور پھر دیکھیے کہ جب غزوہ تبوک تھا، غزوہ تبوک پر دور کا سفر تھا، سواریاں نہیں تھیں، سواریوں کے ساتھ ساتھ جو لوگ جا رہے ہیں ان کے کھانے پینے کے اسباب کی کمی تھی، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو جاؤ اپنا اپنا مال لے کر آؤ، تو سب اپنا اپنا مال لے کر آئے۔ اس موقع پر وہ کمپٹیشن ہوئی حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کے درمیان میں۔ حضرت عمر نے کہا آج میں اتنا مال لاؤں گا، ابوبکر سے آگے گزر جاؤں گا، وہ آپ سنتے رہتے ہیں علماء کرام سے۔ تو اس موقع پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے آپ نے 1000 اونٹ یا 100 اونٹ، مختلف روایات ہیں، آپ نے پیش کیے اور کہا کہ ان کے سارے سامان کو بھی میں پیش کرتا ہوں، اور ان کے اوپر جو سواری کرے گا بندہ، اس کے آنے جانے کا کھانے پینے کا بندوبست بھی سارا میرے ذمے، یعنی اتنے افراد جو ہیں ان کا پورا خرچہ، سواری اور زاد اور راحلہ سارا میں دیتا ہوں۔ پھر حضور نے فرمایا کہ مزید اٹھو، پھر حضرت عثمان غنی نے کہا کہ 1000 اونٹ میں اور پیش کرتا ہوں پورے خرچے کے ساتھ۔ پھر حضور نے رغبت دلائی، پھر آپ نے تیسری مرتبہ پھر کھڑے ہو کر یہی کہا۔ تو اس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اللہم ارض عن عثمان فانی عنہ راض، اے اللہ عثمان سے راضی ہو جا کہ میں بھی عثمان سے راضی ہوں۔ یہ پورا واقعہ اسی طرح سے جیسے میں بیان کر رہا ہوں، یہ مرزا محمد تقی شیعہ مورخ ہے، اس نے ناسخ التواریخ کے اندر اسی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ حضرت عثمان غنی مال پیش کرتے رہے۔ پھر حضرت عثمان غنی گئے اپنے گھر میں، سونے کے دینار اٹھا کر لے آئے اور لا کر نبی علیہ السلام کی جھولی میں ڈال دیے۔ حضور اس مال کے ساتھ یوں کھیل رہے تھے اور دعا فرما رہے تھے، اللہم ارض عن عثمان فانی عنہ راض، اے اللہ عثمان سے راضی ہو جا کہ میں اس سے راضی ہوں۔ یہ ایک شیعہ مورخ بیان کر رہا ہے، مرزا محمد تقی سپیر۔ تو چلو میں شیعہ لوگوں سے کہتا ہوں ہماری نہ مانو، بخاری کی نہ مانو، کم از کم اپنے بندے کی تو بات مان لو کہ جن سے اللہ راضی، جن سے رسول راضی، پھر اس سے آپ کیوں ناراض ہیں؟ جی ہاں، یہ ان کی شان ہے میرے دوستو۔ پھر ان کی وہ بھی شان ہے کہ بیعت رضوان کے اندر حضور علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کو عثمان غنی کا ہاتھ قرار دیا اور ان کی طرف سے بیعت کی۔ جی یوں آپ نے ہاتھ اٹھایا، کیونکہ لوگ آتے تھے اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ، اپنا دایاں ہاتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں ہاتھ پر لوگ رکھ رہے تھے اور بیعت کر رہے تھے۔ اللہ اس بیعت پہ اتنا راضی ہوا کہ قرآن نازل فرمایا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، اللہ ان پر راضی ہو گیا جنہوں نے درخت کے نیچے دست رسول پر بیعت کی۔ تو سرکار نے چاہا کہ اس کے اندر ان کو بھی شامل، عثمان غنی کو بھی شامل کیا جائے، کیونکہ عثمان غنی کو حضور نے خود بھیجا ہوا تھا مکہ شریف میں کافروں کے ساتھ بات کرنے کے لیے، اور یہ بیعت ہوئی اسی لیے کہ یہ بات پھیل گئی، افواہ پھیلی کہ ان کو مکے والوں نے شہید کر دیا ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے بیعت لی تمام مسلمانوں سے کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے، تو سب سے بیعت لی، یعنی عثمان غنی کے خون کی اتنی قدر و قیمت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی کہ عثمان کے خون کا بدلہ لینے کے لیے ہر صحابی بیعت کر رہا تھا سرکار کے دست مبارک کے اوپر۔ مولا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، یہ شیعہ کتابوں کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے، یہ اس کو نصر بن مزاحم نے بھی لکھا ہے اور دیگر شیعہ مورخین نے بھی لکھا ہے کہ حضرت علی فرمایا کرتے تھے، انا اول من بایع تحت الشجرۃ، کہ سب سے پہلے جس نے درخت کے نیچے بیعت کی تھی وہ میں علی تھا۔ جی تو حضرت علی کے نزدیک تو عثمان غنی کا یہ مقام و مرتبہ ہے کہ ان کا خون کا بدلہ لینے کے لیے مولا علی رضی اللہ عنہ اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ بیعت ہوئی ہی جان قربان کرنے کی تھی، تو جس کے لیے علی المرتضیٰ اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، سارے صحابہ جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، سارے اہل بیت جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، اور آقا بیت لے رہے ہیں، تو پھر اس کی عظمت اور اس کی شان کے اندر کوئی اگر شک کرتا ہے تو پھر اپنے ایمان کو ضائع کرتا ہے۔ یہ شیعہ لوگوں کے لیے دعوت فکر ہے۔ اور پھر آپ کو اللہ تعالیٰ نے
खिलाफत का मनसब अता फरमाया। आप खलीफा सोम हैं, 12 साल आपने खिलाफत फरमाई। खिलाफत राशिदा जो है इसमें सबसे ज़्यादा टाइम ही आपका है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने 2 साल खिलाफत फरमाई, 2 साल और कुछ दिन, और हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला ने 10 साल और उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने 12 साल। तो आपका दौरानिया खिलाफत का जो है वो सबसे ज़्यादा है। और आपके ज़माने में जिस कदर फतूहात हुई वो बयान करने के लिए किताबों पर किताबें चाहिए। यानी आपके ज़माने में पूरा अफ्रीका फ़तह हुआ। ये अफ्रीकी ममालिक जो आज इस्लाम वहाँ फैला हुआ है, ये सूडान, ये हबशा, ये मिस्र, ये इससे आगे चलते जाओ, ये अलजायर जी, ये सारे इलाके उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला के दौर में फ़तह हुए। कुब्रस आपके ज़माने में कुब्रस के लिए हमला हुआ था, और फिर वो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में फिर उसको मज़ीद बात हुई। तो इस तरह से करके फतूहात का एक दरिया बहा आपके ज़माने में। लेकिन आखिरी वक्त में जाकर मुसलमानों के अंदर एक मुसीबत खड़ी हुई और एक इख्तिलाफ पैदा हुआ, और दुश्मनान इस्लाम ने जब देखा कि इस्लाम इतनी तेज़ी से फैल रहा है, अगर ये इसी तेज़ी रवानी के साथ चलता रहा तो चंद सालों की बात है कि पूरी दुनिया इस्लाम के झंडे के नीचे आ जाएगी। तो उन्होंने साजिश करके मुसलमानों के अंदर फूट डाली। एक बंदा खड़ा किया, अब्दुल्ला बिन सबा, जो यहूदी था, इस्लाम का लिबादा ओढ़ कर आया, और उसने पहले अहले बैत की तारीफ़ें शुरू की। फिर उसने कहा कि अफजल सब हज़रत अबू बकर हैं ना, सबसे अफजल हज़रत अली अल मुर्तज़ा हैं। और फिर कहा उसने कि जब वो अफजल हैं तो फिर अबू बकर, उमर और उस्मान को कैसे खिलाफत मिली है। तो उसने बेअदबी का, गुस्ताखी का, खुलफाए राशिदीन के बारे में बदज़ुबानी का उसने बीज बोया, और उसने मिस्र में और बसरा में और कूफा में अपने हमनवा खड़े किए। फिर इन तीनों इलाकों से बलवाई आए और वो भी उनके अंदर शामिल था, और उन्होंने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला के घर का मुहासरा किया, और आपको कहते थे कि खिलाफत से दस्तबरदार हो, खिलाफत को छोड़ो। और आपने फरमाया, मुझे हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि अल्लाह तुझे एक कमीज़ पहनाएगा, लोग तुझे एक कमीज़ पहनाएंगे, लेकिन लोग कुछ तुझसे कहेंगे कि वो कमीज़ उतारो, तुमने नहीं उतारनी। तो इसलिए मैं खिलाफत से दस्तबरदार नहीं हूँगा। तो लंबी गुफ्तगू है। बिल आखिर उन बदबख्तों ने आपको इस हाल में शहीद किया कि आप कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे थे, और आपके खून का पहला कतरा कुरान पाक के ऊपर गिरा, और आपने फरमाया, आपने हाथ उठाया, उन्होंने हाथ पर तलवार मारी और खून का फुहारा निकला और कुरान पाक के ऊपर गिरा। आपने इरशाद फरमाया, ये पहला कुरान है जो कि मैंने अपने हाथ से लिखा है। तो वो आयत थी फसा यकफ़ी कहमुल्लाह, और आप ने कुरान पर अमल करके दिखाया कि लइम बसत्त इलैया यदक लितक़्तुलनी मा अना बिबासितिन यदी इलैका लिअक़्तुलक, के हाबील ने कहा था कि अगर तू मुझे कत्ल करेगा तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए हाथ नहीं उठाऊंगा, मुझे अल्लाह ताला का डर है। इस उम्मत के अंदर अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला फरमाया करते थे कि आयत के ऊपर अगर अमल किया है किसी ने सबसे पहले तो वो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। आप चाहते तो सारे बलवाइयों को एक इशारे अबरू के साथ कत्ल करवा सकते थे, लेकिन आपने फरमाया कि कलमा पढ़ने वाले हैं, मैं अपनी जान बचाने के लिए किसी कलमा पढ़ने वाले का खून नहीं बहाऊँगा। आपने किसी मुसलमान का खून नहीं बहाया और जाम शहादत नोश फरमा लिया। ये उनकी उलूव हिम्मत है, ये उनका ऊंचा मकाम है। अलगरज इस तरह आपको बेदर्दी के साथ शहीद किया गया, और आप शुहदा के अंदर भी दाखिल हैं, और आपको जन्नतुल बकी के उस एरिया में दफन किया गया कि जन्नतुल बकी में कब्रों की जगह ख़त्म हो गई। तो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने अपने ज़माना खिलाफत के अंदर अपनी जेब से एक ज़मीन का बड़ा टुकड़ा ख़रीद कर कब्रस्तान के अंदर शामिल किया था, और उसके अंदर पहली कब्र ही हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला की बनी। ये भी कुदरत के करिश्मे हैं। तो मैंने उनकी ज़िंदगी का मुख्तसर इहाता किया है। उनके ऊपर शिया लोगों के चंद बेबुनियाद एतराज़ात हैं। मसलन वो ये उनके ऊपर एतराज़ करते हैं कि जी
انہوں نے اپنے قریبیوں کو مختلف شہروں میں گورنر بنا دیا تھا، اپنے قریبیوں کو عہدے دے دیے تھے، تو وہ اقربا پرور تھے، اپنے کنبے کو زیادہ ترجیح دیتے تھے۔ تو یہ بھی بے بنیاد سوال ہے۔ خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی تو اپنے دور خلافت کے اندر اپنے قریبی رشتہ داروں کو جو کہ اہل تھے، حقدار تھے، ان کو آپ نے مختلف علاقوں کے اندر گورنریاں عطا فرمائیں۔ تو اگر ہستے مولا علی المرتضیٰ پر کوئی اعتراض نہیں ہے تو عثمان غنی پر کیوں اعتراض ہے؟ آپ نے قسم بن عباس کو گورنر بنایا، وہ آپ کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چچا زاد بھائی تھا۔ اسی طرح آپ نے عبداللہ بن عباس کو بنایا، اور دیگر آپ کے جو قریبی لوگ تھے آپ نے ان کو مناصب عطا فرمائے، خاندان والوں کو بھی مناصب عطا۔ میرے والد گرامی قبلہ شیخ الحدیث علامہ محمد علی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پوری تفصیل کے ساتھ اس کا جواب دیا ہے اپنی کتاب تحفہ جعفریہ کے اندر، 4 جلد کے اندر، وہ آپ مطالعہ فرمائیں۔ اور اسی طرح کے ان کے اوپر ایسے بیہودہ الزامات ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یہ کہا جاتا ہے جی احد کے میدان سے بھاگ گئے، حضرت عثمان غنی بھاگ گئے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ وہ بھاگے نہیں تھے، افراتفری ہوئی تھی تو لوگ اس طرح دائیں بائیں بکھر گئے تھے، آپ پھر واپس آ گئے واپس آ گئے، اور ان کا جو یہ جانا اور آنا تھا اس پر اللہ نے قرآن میں معافی کا اعلان فرمایا، ارشاد فرمایا وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْكُمْ، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ نے تم کو معاف کر دیا۔ 2 مرتبہ فرمائے، اس وقت میرے سامنے قرآن پاک کھلا ہوا موجود نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے تم کو معاف کر دیا، جی اللہ نے تم کو معاف کر دیا۔ جی تو جب اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ان کی معافی کا دوستو اعلان فرما رہا ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں قربان دے ان کی شان کے اوپر کہ ہمیں اپنی نیکیوں کے قبول ہونے کا پتہ نہیں ہے، لیکن ان سے خطا ہو تو اللہ قرآن میں ان کی معافی کا اعلان فرمائے، تو میرے نزدیک تو ان کی خطا ہماری نیکیوں سے کہیں بلند تر ہے، یہ عظمت ہے ان کی۔ تو احکم الحاکمین ہمیں ہمیشہ صحابہ کرام کا غلام رکھے اور ان کے نام لیواؤں میں شامل رکھے، روز قیامت ہمیں ان کی شفاعت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔